الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع لهم إصرهم والأغلال الذي كانت عليهم والذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه وأولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت آمنوا بالله ورسوله النبي الأمي بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تحتدون السلام عليكم مضمون کے متعلق آپ سن چکے ہیں کہ ہماری دعوت کیا ہے، ہمارا مطلب کیا ہے، کیونکہ جب سے رائے اور قیاس کا چرچا شروع ہوا اس وقت سے لے کر آج تک جماعت عزیز سے زیادہ کوئی جماعت لوگوں کا نشانہ نہیں رہی، ان کی ملامت و اعتراضات کی تحریر، اس لیے ضروری ہے ہم اپنے مسلک کو واضح لفظ میں بیان کر دیں اور اپنے مسلک کا تعارف کرا دیں تاکہ حقیقت جو ہے وہ سامنے نکھر کر آ جائے اور شبہات ہمارے مسلک کے اندر بنیادی دو چیزیں جن دونوں کا تعلق عقیدہ سے، عقیدہ کے اصلاح سے عمل کا بھی اصلاح ہو جائے گا، اخلاق کا بھی اصلاح ہو جائے گا، اور وہ دو چیزیں عقیدہ کے متعلق جو ہیں وہ کیا ہیں؟ ایک اللہ تعالی کی ذات مقدس کے متعلق ہے، دوسری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے متعلق. اگر عقیدہ ہمارا درست ہو جائے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، تو پھر ہمارے عمل اور اخلاق کے اندر اتنی بھی خرابی ہے وہ نکل سکتی. سادے لفظوں میں اور مختصر لفظوں میں یہ ہے کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت اور بندگی کے قائل نہیں، جس کام سے تقرب حاصل ہو اور اس کو نیکی یا عمل سمجھا جائے یا آخرت کے لیے باعث مغفرت یا باعث نجات سمجھا جائے، وہ عمل جو ہے فقط اللہ کے لیے ہو. اور اطاعت، تابعداری، پیروی
یہ صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور کسی کی اطاعت مستقل کے ہم قائل نہیں، اسی کا کوئی گروہ ہو، اسی کی کوئی جماعت ہو یا اسی کا کوئی نظام ہو، ہم اس چیز کے قائل نہیں. نظام اور قیادت اور اطاعت اور پیروی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن اس کے قانون کی وضاحت، اس کی قانون کی توضیح، اس کی طرف دعوت دینے کے لیے جتنی حکومت کے علماء ہے ان کا فائدہ. لیکن یہ کسی عالم کو اختیار نہیں کہ یہ دعویٰ کرے کہ میرا بھی کوئی گروہ ہو سکتا ہے، میری بھی کوئی جماعت ہو سکتی ہے، میرا بھی کوئی الگ مسلک ہے، یہ کسی بات نہیں. یہ فقط محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح یہ کسی کو اختیار نہیں، کسی مخلوق کو کسے باشد کہ وہ کسی آدمی کو کہے کہ میری پرستش ہو سکتی ہے، یا میں بھی کوئی اختیار رکھ سکتا ہوں، یا میں بھی کچھ کر سکتا ہوں. یہ نہیں. نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کون سی شخصیت مخلوق میں ہو سکتی؟ آپ کو کہنے کا حکم ملتا ہے سورت انعام کے پانچ رکوں کے اندر ہے، قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب ولا اقول لکم عندی ملک ان اتبع الا ما يوحى الي قل هل يستوي العمى والبصير فلا تتبعون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجیے لوگوں کو کہ اے لوگو، لا اقول لکم عندی خزائن اللہ، میں یہ دعویٰ نہیں کرتا کہ اللہ کے خزانے میرے قبضے میں، جس کو چاہوں دوں، جس کو چاہوں نہ دوں، یہ میرے ہاتھ میں باقی. ولا اعلم الغیب، اور نہ میں غیب داری کی دعویٰ کرتا ہوں، یہ اللہ کی صفت. ولا اقول لکم انی ملک، اور میں یہ بھی نہیں کہتا میں فرشتہ ہوں. الا اتبع الا ما یوحى الی، میں تو اس چیز کے پیچھے ہوں، اس چیز کو بیان کرتا ہوں، وہ چیز بتلاتا ہوں، وہی چیز جانتا ہوں جو اللہ کی طرف سے میرے ذریعے وحی ہوئی. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کر دیا اللہ کے حکم سے کہ میں اللہ کے قانون میں کوئی اختیار نہیں رکھتا، تو بتاؤ اور کون رکھ سکتا ہے؟ تو ساری بات ہے کہ عقیدہ درست ہونا چاہیے اللہ کی ذات کے متعلق اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ان دو باتوں میں جتنی بھی لچک آئے گی اتنا ایمان کمزور ہوگا، ان باتوں میں جتنی کمی آئے گی اتنا ہی ہمارے پاؤں گرتے جائیں گے. ان دو باتوں میں جتنے ہم مضبوط ہوں گے، اتنے ہمارے پاؤں مضبوط ہوں گے، ہماری قوتیں مضبوط ہوں گی، اللہ کی نصرت اور مدد ہماری استقبال کر رہی ہے. تاریخ شاہد ہے خلفائے راشدین کے زمانے میں مسلمان کیوں کر حکمران رہے، ان کی عزت رہی، بول بالا رہا، مخالفین باوجود بڑی طاقت کے ساتھ، بڑا سپاہ، بڑی فوج، بڑی قوت اور بڑی طاقت یہ ہوتے ہوئے ہمارے امراء، ہمارے خلفاء کے نام سے کامتے تھے، وہ کیوں کیوں کس لیے؟ یہ اس عقیدے کی بات کرتی. کیوں؟ وہ جانتے تھے کہ موت سے زیادہ دنیا کی کوئی سزا نہیں، موت سے بڑھ کر کوئی عذاب نہیں. آئے کوئی اوپر عذاب، جو بھی عذاب ہوگا اس کی انتہا موت پر ہوگی، لیکن یہ وہ لوگ ہیں کہ موت سے تو نہیں ڈرتے، موت کی لوگوں کو پرواہ نہیں. عبید جوہری رضی اللہ عنہ کو جب سولی پہ چڑھایا جا رہا ہے،
کہتے ہوئے اب تیرا آخری وقت ہے, کچھ مانگنا ہے تو مانگ لے, کوئی سوال ہو تو کر لو. کہ ہاں سوال یہ کہ دو رکعت پڑھنے کی ضرورت نہیں, دو رکعت ہلکیاں کر کے پڑھ لیتا ہے. کہتا ہے کہ آج مجھے نماز نے بڑا مزہ دیا, لطف آیا, لیکن میں نے جلدی اس لیے کی کہیں تم یہ تانے نہ لگا دو کہ محمد کے ساتھی موت سے ڈرتے. وہ جانتے تھے تو مانا تو ہے ہی, آئے موت سے بچنا نہیں, اس لیے مرے تو اللہ کے لیے مرے. صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ و بذلک امرت وانا اول المسلمین. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عقیدے کا اعلان کر دے, اپنے مسلک کو واضح کر دے. میرا مسلک یہ ہے کہ میری جتنی بھی عبادتیں ہیں, خواہ جانی ہو خواہ مالی ہو, میرا جینا مرنا جو کچھ ہے وہ کرنا. اور یہاں کیا ہو رہا ہے, اللہ کے لیے کیا ہم نے چھوڑا ہے؟ مردوں کی پرستش, لکڑیوں کی پوجا, سورتوں کی پوجا, احکام الحاکمین کی کوئی پرواہ نہیں, کوئی ضرورت نہیں. تو کیا اسی قوم سے کسی اچھی بات کی امید کی جا سکتی ہے؟ جو قوم اللہ کے حق کو ضائع کر چکی ہے, کیا یہ قوم عمل پا سکتی ہے جس قوم کا اللہ کے متعلق عقیدہ درست نہیں, شرک کا کوئی ایک کام نہیں چھوڑا, اللہ کے لیے ایک کام خالص نہیں چھوڑا, نہ سجدہ نہ رکوع نہ دعا نہ صدقات نہ خیرات نہ سبیل نہ قیام نہ قعدہ نہ دعا نہ وظیفہ نہ اجتماع نہ دن نہ تاریخ نہ یوم, کوئی چیز اللہ کے لیے خالص نہیں چھوڑی گئی. جب اللہ کے لیے کوئی چیز خالص نہیں چھوڑی تو بتاؤ اللہ سے کیا امید باقی رہی؟ کیا یہی قوم چاہتی ہے کہ ہم امن پیدا کر سکتے ہیں, اصلاح کر سکتے ہیں, ہم فتنے اور فساد کو ختم کر سکتے ہیں؟ کبھی. قرآن صاحب کہتا ہے الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. سورۃ انعام کے نویں رکوع کے ساتھ فرمایا امن کن لوگوں کے لیے ہے؟ امن کی زندگی, آرام کی زندگی, چین کی زندگی, سلامتی کی زندگی کن لوگوں کے لیے؟ ہدایت والے, راہ راست پر چلنے والے, جن کی اللہ کی طرف سے رہنمائی ہوتی رہے, وہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا جن کے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ نہیں, یعنی شرک کی ملاوٹ نہیں, جن کا ایمان خالص ہے, جن کا عقیدہ خالص ہے, اس میں شرک کی ملاوٹ نہیں, وہ ان لوگوں کا ملک لائق ہے. اب ہم اپنے زندگی کی محاسبت کریں, کیا ہمارا ایمان خالص ہے, ہمارا عقیدہ خالص ہے؟ یقیناً جواب نفی میں ہوگا. اگر جواب نفی میں ہے تو پھر مقصد واضح ہے, ہم عمل کے ہوتا کہ نہیں, ہم امن کی طرح مستحق نہیں. جب عقیدہ ہمارا درست اللہ کے متعلق نہیں, ملک اللہ کا, اسی میں رہتے ہیں, اسی کا دیا ہوا کھا رہے ہیں, عزت اسی کی طرف سے, رزق اسی کی طرف سے, ہر فائدہ ہر بھلائیاں اسی کی طرف سے, لیکن اس کے باوجود اس کے ملک پر کئی لوگوں کو ہم نے قبض بنا رکھا ہے. کہیں ہم ہی انشاء ہے, کہیں تم ہی بابا ہے, کہیں
کہیں لنگھا جائے کہیں کچھ ہے کہیں ناگاشا ہے. جو دنیا کے ہاں گالی شمارو وہ ان کے ہاں تعریف کا لفظ ہے. لنگا کس کو بولتے ظاہر مانا مانا اس کا معلوم ہے اور اشارے طور پہ کنارے پہ کرتے اسی دست کو جو پیش ہے وہ بے حیا. اور ادھر تو الہ بن جاتا ہے محبوب بن جاتا ہے. میرے دوست جس قوم کا یہ حال ہو کہ اپنے محسن اپنے مہربان اپنے مہربان کو بھلا بیٹھے اس کی نعمتیں یاد نہ ہو اور غیروں کے آگے جھکتے رہے تو کیا یہ قوم اسلام پر ہے؟ ہم جس کی جیت کی دعوت دیتے ہیں وہ یہی دعوت ہے جس دعوت کو انبیاء علیہ السلام نے پیش کیا سب نبیوں نے پیش کیا. فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. ہر امت میں ہر قوم میں ہم نے رسول بھیجا جو پیغام لے کر پہنچا اور وہ پیغام کیا تھا کہ اَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ اللہ کی عبادت کرو وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ ہر اس چیز سے بچ جاؤ جو اللہ کے مقابلے میں کھڑی کی گئی ہے. سمجھ آئے کہ نہیں؟ یعنی غیرت کی پاس سچے بچوں یہ ہر نبی علیہ السلام نے دعوت دی. اخیر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرمایا فرمایا قل هذه سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی وسبحان اللہ وما انا من المشرکین. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجیے لوگوں کو میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں میرا یہی راستہ ہے میرا یہی طریقہ ہے وہ بنی تباری اور جو میرے پیچھے میرے جان جن سب کا یہی طریقہ ہے تمہیں ایک اللہ کی طرف بلاتے اور بلانے کا طریقہ بھی وہی ہے جو اللہ نے پتلایا اس کے پتلے ہوئے طریقے پر ہم دعوت دیتے ہیں اور کسی کا دروازہ نہیں بتلاتے. ہم حیران ہیں کہ اللہ کے طرف سے انبیاء علیہ السلام جو دائی بن کے آئے دین کے لیے ان کو تو اللہ کے سوا کوئی دروازہ نہ ملے تمہیں کیسے مل گیا؟ خواجہ نہ دے گا تو پھر کون دے گا؟ معین الدین اجمیری کشتی پار کر میری بہار حق بیڑا تک خدا کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے سوا کوئی دروازہ تو نہیں ملتا تمہیں کیسے مل گیا کس نے بتلایا؟ فرمایا قل انی لن یجیرنی من اللہ احد ولن اجد من دونہ ملتحدا. سورت جن کے دوسرے رکوع میں فرمایا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے من اللہ احد اللہ سے مجھے کوئی نہیں بچا سکتا اگر وہ پکڑنے پہ آئے تو کوئی نہیں بچا سکتا ولن اجد من دونہ ملتحدا اور اس کے علاوہ کہیں مجھے پناہ نہیں مل سکتی کوئی درگاہ نظر نہیں آتی. اور تم نے تو اتنی درگاہیں بنائی ہیں کہ گن نہیں سکتے کوئی شاہ خالی نہیں بڑے شہر کا کوئی محلہ خالی نہیں اتنے جن کی کوئی پناہ نہیں حد ہو گئی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی کا پتا تو نہیں لگا تمہیں کیسے لگا؟ فرمایا ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها انتم واباؤكم ما انزل الله بها من سلطان ان الحكم الا لله وما الا تعبدوا الا اياه
ذَلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. سورت یوسف کے پانچ میں فرمایا کہ آئے لوگوں, تم تو صرف ناموں کو پوچھتے ہو, اپنے نام بنا کر, اپنے نام بنا کر پوچھتے ہو. تم نے نام بنائے, تمہارے باپ دادا نے بنائے, اللہ نے اس کے لیے کوئی حکم نہیں بھیجا. کیا اللہ کے سوا کوئی اور بھی حکم کر سکتا ہے؟ نہیں. الحکم الا للہ, حکم کا نام اللہ کا کام. اور اس نے کیا حکم دیا ہے, اس نے کیا کہا ہے؟ اللہ تعبدوا الا اياه, ایک اللہ کی بات ہے. ذالک الدین کی قیم, یہ وہ دین ہے جس سے تمہارا نظام, تمہارا نظم, تمہارا نسق بحال رہ سکتا ہے. آج اس وقت ہمارے سامنے نظام اسلام کا نام لیا جا رہا ہے, نظام مصطفیٰ کہا جا رہا ہے. یہ ایسا اعلان ہے جس سے ہر ایک مسلمان کو خوشی ہونی چاہیے, سن کر دل کو ٹھنڈک پہنچنی چاہیے, اور کیا پاڑوں میں یہ خبر آنکھوں کو سرور اور دل کو خوشی ہونی چاہیے. لیکن ہم پوچھنا چاہتے ہیں وہ نظام مصطفیٰ ہے کیا, جس ملک میں اللہ کی تعداد کا پتہ نہ ہو. کتنے اللہ ہے اس ملک میں, کتنے معبود ہیں, کتنی درگاہیں ہیں, سارے تو کہو بتا لگے آپ کو. مرد شماری بھی ہوتی ہے نا, اب معبود شماری بھی کرو, درگاہ شماری بھی کرو تو صحیح پتا لگے کس طرح قوم جھکی جا رہی ہے, کس طرح قوم کی غیرت رکی جا رہی ہے, ان کی دولت رکی جا رہی ہے, ان کی عزت رکی جا رہی ہے, حیا شرم رکی جا رہی ہے. تو سمجھتے ہو یہ بزرگوں کی کرامت ہے کہ ہزاروں لوگ ان کی درگاہوں پہ جمع ہوتی ہے وعدے کے بعد. وہاں پڑا تمہیں کیا پتا, تمہیں کوئی پوچھتا نہیں ہے, یہاں کچھ تو ہے جب لوگ جمع ہوتے ہیں. اب یہ بھی تازہ اعلان ہوا حکومت کا کہ شہادتی بٹائی کہ میرے پر رکھا تھا کوئی عادت نہیں, ناچنے کوئی عادت نہیں, ناچ گانے بند ہیں, نعرے بازی بندے سنا آپ نے. اب جو میرے میں گئے واپس ہے گالیاں دیتے جا رہے ہیں, کہتا ہے میرا نہیں تھا ماتم. ابھی ضیاء صاحب کو کہ خدا کے واسطے ایک قدم اور قدم پھر درگاہوں کا پتہ لگ جائے گا کہ وہاں کیا ہوتا ہے. عورتوں کو بند کر دو جن کی کرامت پر لوگ آتے ہیں, یہ پیروں کی کرامت نہیں ہے, یہ عورتوں کی کرامت ہے. عورتوں کو بند کر دو, یہ درگاہ ہے چوری پڑی ہوگی, کوئی ان کو پوچھے گا بھی نہیں کیا ہوتا ہے. کرامتیں بھول جائے گی, بزرگ بھی بھول جائے گی, لوگ خام خواہ لوگوں کی آنکھوں میں دھول ڈالی جا رہی ہے. تو میرے دوست, جس ملک میں یہ حال ہو, میں نہیں سمجھتا یہ نظام مصطفیٰ کس بھاؤ کا نام ہے, باؤ کا نام ہے. یہاں شرک کے لیے کوئی دبت نہیں, توحید کے لیے کوئی غیرت نہیں, اسلام معاشرہ کی دعوت کی پکار ہوئے گی. اسلام معاشرہ ہو, معاشرہ کیسے بنے گا؟ شرک میں معاشرہ بنے گا, توحید کے بغیر معاشرہ بنے گا. برائی کی بنیاد تو شرک ہے, اچھائی کی بنیاد تو توحید ہے. شرک کو تو فروغ دی جا رہی ہے. اللہ کے دلوں کے مقابلے میں دل بنائے جا رہے ہیں. ابھی آپ سے مولانا نے کہا کہ عید فقط دو ہیں, عید الاضحیٰ, عید الفطر, اور جمعے کو عید کہا گیا ہے. اب عید میلاد النبی کیا ہے, جس کے لیے ابھی اجازت آئی ہے کہ پٹاخے جلائے جائیں گے, آتش بازی ہوگی, یہ مسلمانوں کی رسم ہے؟ یہ آتش بازی کن کو کن کی رسم ہے؟ پھر یہ دن منانا کس کی رسم ہے؟ یہ مسلمانوں کی ہے. یہ منانا یہ عیسائیوں کی رسم ہے, عیسائیوں کی. یہ میلاد عیسائیوں کی تیار بھی ہے, مسلمانوں کی نہیں ہے. ابھی بائبل کھول کے دیکھو, اس میں موجود ہے کہ فرعون کی میلاد ہوگی. مسلمانوں کی کتابیں اٹھا کے دکھاؤ, آپ
آدم علیہ السلام سے لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی ایک نبی کی مسلمانوں نے میلاد کی ہے؟ جاؤ وہ ان سے پوچھو، کتابیں کھول کھول کے دیکھو، بتاؤ کسی ایک نبی کی میلاد ہوئی؟ آدم علیہ السلام جو ابو البشر ہے، فرشتوں کو اس کے آگے سجدہ کرنے کا حکم ملا، کیا اس کی میلاد ہوئی؟ نوح علیہ السلام کو اللہ نے طوفان سے نجات دی، اس کی میلاد ہوئی؟ ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ جس کو آگ نے نہیں چلا، اس کی میلاد ہوئی؟ موسیٰ کلیم اللہ کی ہوئی؟ عیسیٰ علیہ السلام کسی ایک کی میلاد ہوئی؟ پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی مسلمان کی میلاد کی ہے؟ ابو غزوہ کا خلافت کا دور آیا، اس ابو فاروق کا، عثمان کا، غنی علی کا، علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہ کسی ایک نے کیا؟ برائے اربع دور کا دور، امام ابوری رحم اللہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحم اللہ، امام احمد رحم اللہ، کسی ایک نے نجات کا حکم دیا؟ 500 سال تک کسی مسلمان کو اس چیز کا علم نہیں تھا۔ اگلی صدی میں ایک بادشاہ نے یہ رسم نکالی، وقت کے بادشاہ نے ایک رسم نکالی، تو ایک مولوی نے کہا اگر موقع کمانے کا اچھا ہے تو رسالہ لکھ کے بھیجائے، فرمایا رسالہ جس میں لکھا کہ بادشاہ نے بڑی اچھی صورت نکالی ہے اور اس سے بڑا فائدہ ہوگا، کہ یہ چمو نے کھایا، کہ مسو نے کھایا، بڑا ثواب کا کام ہوا، یہ ہوا وہ ہوا۔ بادشاہ نے اس کو 2000 اشرفیاں بھیج دی انعام کے طور پر۔ نتیجہ کیا ہوا کہ مولوی کا سال کا خرچہ نکل گیا اور بادشاہ کی بنائی ہوئی بادشاہ بن گئی، یہ ہے حقیقت اور کچھ نہیں۔ اور اس چیز پہ اتنا زور دیا جائے، ہمیں اور کسی کا افسوس نہیں، ہمیں تو جماعت اسلامی کا افسوس ہے جو بس میں جھگڑا پیٹ رہے گی، قانون اسلامی کا آج ان کی پلاس کا ظاہر ہوگی۔ شورا مجلس میں قانون پاس کرتے ہیں کہ جو تو ہال سے مرا جائے، ابھی تھوکتے ہیں ابھی جماعت کو بلا بھی کرا دیتے جو دم کے انسان کا نام اسلام اسلام کر کے آج ایک بدعت اور شرک کی تجارت ہے۔ اللہ کے بندو، جب خدا نے تمہیں موقع دیا ہے، تمہاری حکومت چاہتی ہے کہ اسلام آ جائے، تمہارا پریزیڈنٹ کہتا ہے کہ اسلام آ جائے، مسلمان چاہتے ہیں اسلام آ جائے، اور اسلام کے نام پر تم نے مسلمانوں کو جمع کیا، ساری دنیا کے مسلمان اسی پہ جمع ہو گئے، آج وقت میں تم کو تو یہ چیز کی منع کرنی، کم از کم اتنا کہنا ہے بھائی یہ رسم جو اسلامی نہیں ہے، یہ نہیں ہونی چاہیے۔ اگر یہ نہیں کر سکتے تو چپ تمہارے لیے بتا دی ریزولوشن پاس کر دیں، شور خروش سے منایا جائے، ڈوب کے بولنا چاہیے اسلام کا نام لے کر لوگوں کو۔ ہم نے دیکھ لیا کہ ملاب کر کا چھوڑ کا پور کھل گیا لوگ، یہ کوسیاں چاہتے ہیں اسلام نہیں چاہتے لوگ۔ سوچو جو رسم عیسائیوں کی وہ ہمیں موجود ہے، آپ پادری بکت اللہ کی کتاب اٹھا کے دیکھیے، پادری بکت اللہ عیسائی کی کتاب اٹھا کے دیکھیے، وہ لکھتا ہے اپنی کتاب کا تما رسول، ان کتاب ہے تما رسول، وہ کہتے ہیں تما ایک رسول تھا، جب وہ ہماری وہاں وہاں ہمارا تسلط تھا تو ہم وہاں اس کا عرس کرتے تھے، میلاد کرتے، اتنے لوگ جمع ہوتے تھے، اتنی آبادی ہوتی، اتنا خرچ ہوتا تھا، بڑا اس نے لکھا ہے۔ لیکن جب وہاں مسلمانوں کا غلبہ ہو گیا تو ہمارے میلاد ختم ہو گئے۔ تمہیں اس کا مطلب بتائیے، سمجھ آئی بات کی نہیں؟ اچھا جی، اب سنیے، ہماری تاریخ، ہمارا سن کیا کہلواتا ہے؟ ہجری۔ اور عیسائیوں کا کیا کہلاتا ہے؟ میلادی۔ میلادی عیسائی جو ہیں وہ میلادی، تمہارا سن کہاں سے چلتا ہے؟ ہجرت کا مانا کیا؟ جب آپ ہجرت کر کے مدینہ منورہ میں آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور عیسائی کب سے؟ جب عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی، تو ولادت کا دن مناتے ہیں، وہ ان کا وہ سن ہے، یہ ان کا مذہب ہے۔ اگر مسلمانوں کو ہوتا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد سے شروع کرتے، لیکن وہ میلاد اتنی اہمیت نہیں تھی ان کے یہاں، ان کے یہاں اہمیت ہجرت کی تھی، کہ ہجرت کے بعد نظام اسلامی قائم ہوا، سلطنت اسلامی قائم ہوا، لہذا وہ سن ہمارے لیے یادگار ہے اسلامی نظام کے قائم ہونے کا۔ حدود شاہی نازل ہوئی، شاہی احکام نازل ہوئے، بادشاہ اسلامی قائم ہوئی، ہماری بات کی نہیں؟ تو یہ عیسائیوں کا مطلب ہے، کسی مسلمان کا مطلب نہیں ہے۔
کبھی کہتے ہیں کہ یہ آدمی کو کیا پتا. ابو لہب نے جب آپ ولادت آپ کی ولادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو ابو لہب نے ایک لمبی آواز کی. بعد میں ان کو خواب میں دیکھا گیا تو دو انگلیوں میں ایک میں شہد لگی ہوئی ہے ایک میں خدا کے دود ہے, کیا وہ چوس رہا ہے؟ سبحان اللہ, میرا سب دو. خدا کے بندو, پہلے تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ تمہاری لے دے کے سند کہاں جا کے پہنچی, یا فرعون یا ابو لہب یا عیسائی, مسلمان ان کو ملتا نہیں. میں پہلے کہہ چکا, اس کے بعد ولادت کے وقت لوڈی آزاد کرنا یہ دوسرا ایک کہتا ہے. گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے, کوئی خیرات کر دیتا ہے, کوئی مٹھائی باندھ دیتا ہے, کوئی شیرینی باندھتا ہے, کوئی دورہ کا پر, یہ نہ کہ ہر سال کر دے رہا ہوں. ابو لہب نے دوسرے سال کیا کیا وہ تو بتاؤ, اس سال لوڈی تھی, دوسرے سال کیا کیا, تیسرے سال کیا کیا, یہ بھی تو بتاؤ, کوئی ہے ثبوت؟ یہ بھی نہیں. پھر ابو لہب کو خواب میں دیکھا گیا, اور خواب دلیل ہو سکتی ہے چاہے, اور پھر وہ کہہ کے آ رہا ہے کہ مجھے یہ مہربانی کس بات پہ ہی پیلا پر کہہ کے اڑ رہا ہے ابو لہب سچا ہو یہ سب بول رہا ہے حقیقت یہی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے 23 سال آپ خود حکم دیتے, کوئی صحابی آپ کے زمانے میں کرتا, آپ کے بعد خلفاء راشدین آئے میدان کرتے, نہیں. ہم حقیقت کے قائل ہیں, فرضی باتوں کے قائل نہیں ہیں. اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری حقیقت ہے, تمہاری محبت ہے, تو اس کی سنت کو نافذ کر دو, اس کے طریقے کو نافذ کر دو, اس کی پیروی کو نافذ کر دو, اس کے لائے ہوئے قانون کو نافذ کر دو. اس کے قانون کی عذر پیش کیے جا رہے ہیں, اور حلوے کھانے کے لیے رستے کھولے جا رہے ہیں. جب بات آتی ہے قانون کی تو جی قانون ہمارے پاس بنا بنایا ہوا کہاں ہے جی, فتح عالمگیری رکھی ہے. عالمگیری کئی صدیاں بعد بنی, وہ رسول اللہ کا نظام کیسے ہو سکتا ہے؟ خلافت راشدہ میں اس کا صدیق کس زمانے میں ہوا, یا عثمان یا علی رضی اللہ عنہ والے میں, کیا یہ فتح عالمگیری تھی؟ اللہ کے بندے خدا عالمگیری کو نہیں مانیں گے. یہ آپ کو پتا ہے عالمگیری کے موافق ہے جو یہ کہتے ہیں کہ عالمگیری لاؤ عالمگیری لاؤ, کیا اپنا مسئلہ کیا ہے؟ عالمگیری کا نہیں کیا ہے؟ عالمگیری کے اندر یہ مسئلہ موجود ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب جانے کو کم پڑے. سمجھ آئی بات؟ جو عالم الغیب سمجھے وہ کافر ہے. یہ ہے فتح عالمگیری کی فیصلہ. تو کیا ہمارے دوست بات کو مانیں گے جو اس کا نام لیتے ہیں؟ نہیں. تو میرے دوست, ہم کہتے ہیں کہ ہمارا مسلک ہے توحید اور سنت, یہ دو ستون ہیں اسلام کے. اگر ان ستونوں کو ہم نے مضبوط کیا تو ہم اسلام لا سکتے ہیں, ہم مسلمان ہیں, ہم مسلمان کے خادم بن سکتے ہیں. اتنا مزاق کے سوال دوسروں کو پوچھتے ہیں چاہے کوئی مصیبت کا وقت ہے جہاں ہم کو اللہ یاد آئے. وہ مکے کے مشرک, وہ کفار جن کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لڑائی آ رہی, ان کا بھی یہ عقیدہ نہیں تھا. جب آ کے مصیبت میں پھنستے تھے تو دوسرے بھول جاتے ہو, ایک اللہ یاد آتا بلا دیتے. قرآن خود کہتا ہے فرمایا هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى اذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبه وفرحوا بها يا داعيه ناصح وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا انهم محيط بهم دار الله مخلصين له الدين لئن انجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. سورة يونس کے تیسرے رکوع میں فرمایا یہ کس چوہے چلانا, یہ پھرانا, یہ سب ہماری قدرت ہے, ہماری مہربانی ہے. جب تم سوار ہوتے ہو, ہوا مناسب چلنے لگتی ہے, تم خوش ہوتے ہو, لیکن
اچانک جب ہوا مخالف ہونے لگ جاتی ہے چکر میں آ جاتے ہو، گھیرے میں آ جاتے ہو، چاروں طرف سے موجوں نے گھیر لیا، وجاءہم الموج من کل مکان، ہر طرف سے موج نے گھیر لیا، تو اس وقت سائے بھول جاتے، لاز بھی بھول جاتا ہے، منا بھی ملاز بھول جاتی ہے، عزا بھول جاتی ہے، دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، جو وظنوا انہم اہی کرے، ہم نے آگے گھیرے میں آگے کسی کو نہیں پکارتے، کسی کی سبیل نہیں، کسی کی نظر نہیں، کسی کی منت نہیں مانتے، ایک اللہ کو پکارتے، دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، خالص ہو کے ایک اللہ کو پکارتے، ساروں کو چھوڑ دیتے، لئن انجیتنا من ہذہ، اے پروردگار تو پناہ دے گا، تو نے بچایا، تو لگا پورا میرا شاکر شکریہ ادا کرے، جب نجات ملتی ہے، جب نجات ملتی ہے پھر کہتے ہیں ادا ہو مشرکون، فلانے کیا فلانے کیا فلانے کیا، لیکن مصیبت میں دوسرے ڈوب جاتے ہیں، ہم اس مصیبت کے وقت میں بھی خدا یاد نہیں ہوتا، اس وقت بھی دوسرے ڈوبنے لگے گی، کشتی تو کہیں گے کہ جی ڈانی باپ جا، تو نے 20 سال کے بعد کو ٹھیک کشتی کو نکالا، تم مجھے پہنچنا میں ہی بنوں گا، ہاں میں نے دی اج میں آئی کشتی پار کر میں آئی، اس کو بھی اللہ یاد نہیں آئے گا، بیمار پڑا ہے، مصیبت میں پڑا ہے، تو قبروں کو پکارا ہے، اردو کو پکارا ہے، ہاں نیشو کا لیڈر پوٹری میں کھڑا ہے کچرے کے قطرے میں، سزائے موت پہلے مل چکی ہے، اب اپیل ہو رہی ہے، خطرے میں کھڑا ہے کہ نہ سندھ جا سائیں کلندر شہباز، منہو سب خدا کو یاد کرنا تو ہو سکتا ہے کہ اس پر خدا دوا پہنچ جاتی، خدا کو پڑے یہ نہیں تھی، لیکن اس منحوس کو سب بھی خدا یاد نہیں ہے، کسی کے ہاتھ میں نہیں، اللہ کے ہاتھ میں یہ زبان صحیح ہے، اللہ سے دوار کو زبان صحیح ہے، مکے کے مشرکین جو مقابلہ ہو گیا تو کیا کرنے لگے، اللہ علیہ کہا رہا رہا ہوا الحق من عند کا فہم دل آلینا حجارتا من السماء امی اتنابی اللہ بن علی، اے اللہ ہم تو اس کو سچا نہیں سمجھتے، اگر یہ واقعی سچا ہے تو ہم پر پتھر برسا کے ہم کو تباہ کر، یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اللہ اگر صحیح ہے تو ہمیں بھی ہدایت کر دے، یذل اللہ الظالم، ظالم کو خدا رکھتا نہیں، بدلا بھائی نہیں، اس سے بڑے ظالم، عین وقت پہ توبہ کی، اللہ نے کو معاف، یہ تو کیا دیتا کہ اللہ میں ظالم تم مجھے معاف کر، ہو سکتا ہے کہ تم آج تک سمجھ، جو کلندر شہباز وہ مشرک ہزار ہم سے بہتر جگہ ایسے رسول کو اللہ کیا تھا، ہم کو مصیبت جو ہے وہ نہیں آتا، جب تک توحید میں خلل ہے شرک ہے، کبھی کبھی یاد رکھنا یہ کبھی صحیح راہ نہیں، فرعون ڈوب رہا تھا، فرعون گھیرے میں آیا تھا، اس سے پہلے فرعون اس سے پہلے لوگوں کو ڈراتا تھا، کہتا کہ ادا رکھ بلا رہا تمہارا اوپر والا جو رکھو میں، ماں علم لکم من الہ غیر، میرے سوا کوئی تمہارا الہ نہیں، حتا کہ موسا کو دھمکیاں دی جائے تک الہ غیر لا اجالم نے تمہیں رسول، اگر میرے سوا کسی الہ کا نام لیا تو جیل میں ڈالا جائے، لیکن جب گھیرے میں آ گیا فلما أدرك الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين، جب ڈوبنے لگا تو کہتا ہے کہ میں مانتا ہوا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی ایک اللہ اس کو بڑی سائے نہیں مان رہا، میں بھی مسلمان ہوں، ایسے وقت فرعون کو بھی اللہ یاد آ گئے، اور آج کل کے فرعون سے نکل گئے، تو میرے دوست
اور اس طرح تم جو ہے وہ صحیح معنی میں امن اور سلامتی بنا میں قائم کر سکتے ہیں. اور کوئی صورت نہیں. توحید کی دعوت اس لیے دیتے ہیں کہ لوگ متحد ہو جائیں, سنت کی دعوت اس لیے دیتے ہیں کہ لوگ متحد ہو جائیں, اتفاق اس کے بغیر نہیں ہو سکتا. ہر طرف سے دنیا کسی کے اپنے اختلاف کو بھلاؤ, ایک پلیٹ فارم میں جمع ہو جاؤ. سب یہ کہا ہے ایک پلیٹ فارم, ایک پلیٹ فارم. بھائی وہ ہے کہاں, وہ پلیٹ فارم ہے کہاں, وہ تو بتلاؤ. سب یہی کہہ رہے ہیں کہ ایک پلیٹ فارم میں ہو جاؤ, اپنے اختلافات ختم کر دو. اور حکومت کے آگے سب سے بڑی رکاوٹ یہی تمہارا اختلاف. محترم ضیاء الحق صاحب چاہتا ہے کہ اسلامی نظام آئے, لیکن سب سے بڑی رکاوٹ تم لوگوں کے سامنے اختلاف چاہتے ہیں کہ تم متحد ہو جاؤ, اور تمہارے سارے دیگر یہ کہتے ہیں کہ متحد ہو جاؤ, ایک ہو جاؤ, ایک ہو جاؤ, ایک نرمان میں جمع ہو جاؤ. میں پوچھتا ہوں میرے پاس بھائی کہاں ہوں, وہ بتلاؤ. مثلا آج یہاں جب پڑھا تھا, جہاں جہاں اعلان ہوا وہاں مسجد کا پتہ بتلا دیا, فلاں جگہ مسجد ہے. ابھی اگلے جلسے کا اعلان ہوا تو بتلا دیا گیا کہ فلاں نمبر میں, فلاں گلی میں, فلاں جگہ کے سامنے, فلاں مسجد میں یہ کام ہو رہا ہے, پتہ بتلا دیا نا. تو اتفاق کی دعوت دینے والوں یہ تو بتاؤ میرے صاحب ہے کہاں. سمجھ آئی بات کی نہیں؟ میرے صاحب اللہ نے بتلا دیا ہے تنازعاتوں کی شین اور رسو ہو اللہ اور رسول. جہاں تمہارا اختلاف ہے تمہارے لیے عدالت وہی چیز ہے جس کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یہ ہے عدالت عالیہ, یہ ہے آخری عدالت. اس پر جمع ہو جا, اپنے خیالات کو چھوڑ دو, اپنے رائے قیاس کو چھوڑ دو, اپنی ہر چیزوں سے چھوڑ دو. بلا سے تم اپنے فکروں سے استفادہ کرو, ان سے فائدہ حاصل کرو, لیکن یہ فائدہ جب تک ہے کہ فکروں کا فیصلہ متحد ہے, فیصلہ متفق ہے. سمجھ آئی بات کی نہیں؟ لیکن جہاں اختلاف ہو گئے آپ کیا کہو گے, وہاں کیا کہو گے, کیا تمہارے پاس دلیل ہے؟ تو یہی صورت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو. اور ہم پائے جانے کی یہ لوگ آئمہ کو نہیں مانتے. بھائی تم کہتے ہو کہ امام ہے چار یا بارہ, تم نے عدد محدود کر دی. ہم تو کہتے ہیں جتنے بھی اسلام کے اندر آئمہ ہیں وہ سب کا ہوگا سردار مانتے, سب آئمہ کو مانتے. تمہاری جان چار تک بند ہو جائے یا بارہ تک رکھ جائے, ہم نہیں کرتے, ہم تو سب کو مانتے. لیکن کسی کو وہ مقام دینے کے لیے تیار نہیں جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کہنے کے لیے ہم قائم نہیں ہیں جو ہمارے امام نے فیصلہ کیا وہ مانے. سب کا بڑا امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے فیصلے کو آگے رکھا, اس کے آگے سارے فیصلے ختم کیے گئے. آپ سوچیے دو آدمی جہاں اختلاف کرے ان کے اندر اگر کوئی جج فیصلہ کرے, کسی کو جج بنایا جائے, تو کیا ان کے لیے بے عزتی ہے؟ عدالت کوئی بے عزتی نہیں, عدالت کوئی کسی کی توہین نہیں. جس کا نام ہے عدالت وہ توہین کیسے ہو سکتی؟ جہاں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا اختلاف ہے, اگر اس جگہ پہ ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مان لیں, اس کو عدالت کا آدمی سے بے عزتی کس کی ہے؟ امام شافعی کی بہت جہاں امام جعفر صادق اور امام مالک کا اختلاف ہو, وہاں اگر ہم قرآن حدیث کو درمیان میں رکھ دیں تو کیا ان کی بہت بس اتنا ہی ہم کہتے آخری عدالت کے بعد کوئی فیصلہ آگے نہیں جا سکتا. جو مسائل قرآن سنت کے اندر موجود ہیں, ابواب کے اندر سب موجود ہیں, کچھ بہادر اٹھا کے دیکھیں, سب مسائل ابواب پر بیان کیا ہے,
اور جتنے بھی احکام ہیں سگائی غیر سگائی سب بیان کی اور فور کے اندر سب بیان کی. اور تو اگر آپ کو نہیں ملتا تو آپ کو اپنے تلاش کے کہیں جان مل جائے. لیکن اور دروازے بند کر کے ایک ہی دروازے کو سامنے رکھے.